اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ الذی لا یفرح منع والجمود ولا یبدیه اعطاء والجود اذ کل معط منتقص سوا وکل مانع مذموم ما خلا هو المنان بفوائد النعم وعوائد المزید والقسم ما اختلف علیہ دہر فیختلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال جلت عظمته والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المولن الحق بالحق أبي القاسم محمد أما بعد فقد قال سبحانه أما والصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين اذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ایک صلوات پڑھ دیں محمد اما بعد فقد قال سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد ومتقن خطابه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم الف لام میم احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ایک صلوات پڑھ دیں محمد وعلى حضرات محرم کی نوی تاریخ آ گئی اور بات کہتے کہتے وقت گزر گیا اور پہلی محرم کو جو سلسلہ یہاں شروع کیا گیا تھا آج یہ اس کا اختتامی مرحلہ ہے۔ مجھے یہ احساس ہے کہ میں اپنے محدود علم سے اور ٹوٹے پھوٹے الفاظ سے جو حق کے موضوع تھا وہ ادا نہیں کر پایا۔ ظاہر ہے کہ اس خاندان کی کیا مدح و ثنا ہو سکتی ہے کہ جس کے خاندان کی تعریف کرنے سے پہلے قرآن پڑھنا پڑتا ہو۔ جہاں مقدمے میں جب شاعر کا تعارف کرایا جاتا ہے تو بڑے بڑے آداب و القاب سے نوازا جاتا ہے، کسی عالم دین کا تعارف کرایا جاتا ہے تو القاب سے نوازا جاتا ہے، یہ اس کا ذکر ہے کہ جہاں تمہید میں قرآن پڑھنا پڑ رہا ہے۔ سوچئے جب ابتدا ایسی ہے تو انتہا کیسی ہوگی۔ الف لام میم احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، کیا لوگوں نے یہ گمان کر لیا ہے؟ یہ عزاداری کے مسئلے میں یہ نو دن اپنے آپ کو آپ نو دس دن یہ جائے کہ دو مہینے آٹھ دن کرنا چاہیے، لیکن بالخصوص یہ دس دن انسان کو اپنے آپ کو وقف کر لینا چاہیے۔ جیسے عمارتیں وقف ہوتی ہیں، جائیدادیں وقف ہوتی ہیں، ہم وقف ہیں، پہلے سے وقف ہیں، لیکن بس سلسلہ عزا اپنے آپ کو فنا کر لیجئے راہ حسین۔ کوئی بھی کچھ کہے عزاداری کے سلسلے میں ایک کان سے سنیے اور دوسرے کان سے نکال دیجیے، کسی کی باتوں باتوں میں نہ آیا کیجیے، اس لیے کہ شرافت جو ہے نا، شرافت انسانی کا تقاضا یہ ہے کہ جب اس کو غم پہنچے تو وہ یا حسین کہے۔ یہی وہ شجر ہے کہ جس کے سائے میں انسانیت کو پناہ ملتی ہے، حسین ہی وہ نام ہے کہ جس کے سائے میں دین محمدی کو پناہ ملی ہے۔ حسین سے کوئی کوتاہی نہ کل کیجئے، نہ آج کیجئے، نہ کبھی کوئی کرتا ہے، چہ جائے کہ بہت سے لوگ مخالفت عزا کرتے ہیں، لیکن خدا کی قسم ان کی باتیں جو ہیں وہ ہمارے لیے ویسی ہوتی ہیں کہ جیسے صفائی کرنے والے کے لیے کوڑا، اور ہونی بھی ایسے چاہیے۔ امتحان موضوع گفتگو تھا، امتحانوں سے گزارا گیا، سخت ترین امتحان لیے گئے اللہ کے مقرب بندوں کے، اور میں نے کل عرض کیا تھا کہ کہیں نہ کہیں پہ آ کے انبیاء نے کہا کہ پروردگار بس، 950 برس کی تبلیغ نے تھک کے آواز دی، جناب نو پکارتے رہے لیکن امت نہیں آئی، 950 برس کی تبلیغ نے تھک کے آواز کی کہ پروردگار یا انہیں اٹھا لے یا مجھے اٹھا لے۔ اخلاقاً ہم کہتے ہیں کہ خدا آپ کو عمر نو عطا کرے، لیکن اگر کسی کو عمر نو مل جائے، 950 برس کی زندگی مل جائے، تو خدا کی قسم وہ جی جی کا پریشان ہو جائے گا، جی کا پریشان ہو جائے گا۔ 950 برس اور جناب نو کا امت مذاق اڑا رہی ہے، جناب نو کو حکم ہوا کہ نو سفینہ بناؤ، کشتی بناؤ، مگر دیکھو ایسے نہ بنانا، ہماری نگاہوں کے سامنے بنانا، تھوڑا سا تمہید میں آپ میرا ساتھ دیجیے گا، ہماری نگاہوں کے سامنے بنانا، ایسے سفینہ نہ بنانا۔ جب جناب نو لکڑی کا سفینہ بنانے لگے تو لوگ کہنے لگے، نو کیا عالم ہے، کل تو نبوت کے دعوے دار تھے، آج معاذ اللہ بڑھ ہی بن گئے۔ یعنی امتوں نے مذاق اڑایا ہے نبیوں کا، جناب نو مطمئن ہے۔ دیکھیے جہاں یقین ہوتا ہے وہاں اطمینان ہوتا ہے، بے قراری نہیں ہے۔ جناب نو سفینہ بنا رہے ہیں،
اور قرآن حکم دے رہا ہے کہ دیکھو یہ نوح سفینہ بناؤ، لیکن ایسے بنانا کہ ہماری نگاہوں کے سامنے بنانا، وصلی الفلکا بے آیوننا ووحینا، اے نوح سفینہ تو بنا رہے ہو مگر دیکھو ہماری وحی کے مطابق بنانا اور ہماری آنکھوں کے سامنے بنانا، یہ ہے سفینہ نجات جس کو جناب نوح بنا رہے ہیں۔ کل میں نے آپ کے سامنے ایک آیت پڑھی تھی، لیکن دیکھیے اپنی اصلاح انسان کو خود کر لینا چاہیے۔ میں نے کہا تھا کہ پیغمبر نے فرمایا، قرآن کہہ رہا ہے ان کان للرحمن ولد فانا اول المسلمین، وہ اول المسلمین نہیں ہے، وہ ہے اول العابدین۔ ان کان للرحمن ولد وانا اول العابدین، اگر اللہ کا کوئی بیٹا ہوتا تو روئے زمین پہ سب سے پہلا عابد میں، سب سے پہلا مسلم نہیں، سب سے پہلا عابد میں۔ کون کہہ رہا ہے؟ رسول خدا کہہ رہے ہیں۔ اکثر لوگ یہ کہتے ہیں، اب میں نے اذان ختم کر دی، اب میں نماز شروع کر رہا ہوں، اکثر لوگ کہتے ہیں کہ صاحب مجلس میں جائیے گا ملے گا کیا؟ اکثر یہ ہوتا ہے نا کہ ایسی مجلسوں میں جائیے کہ کچھ ملے، کچھ علم حاصل ہو، خالی رونے سے کیا فائدہ؟ بھائی دیکھیے، عزاداری مستحب عبادت ہے، نماز واجب ہے، آپ مسجدوں کے سامنے کھڑے ہو جائیے اور ایک ایک جانے والے کا ہاتھ پکڑ کے پوچھئے کہ صاحب آپ کو نماز میں ملے گا کیا؟ ایک صلوات پڑھ دیں محمد والے، ایک اور صلوات پڑھ دیں محمد والے۔ جلال بھائی تو منع کر دیے، کہہ دیے ادھر علم سجنے کمرے میں، ایک اور صلوات پڑھ دیں محمد والے۔ پیچھے سج لیجئے بھائی، آپ پوری مجلس ڈسٹرب کر دیں گے۔ قرآن کہہ رہا ہے، ایک اور صلوات پڑھ دیں محمد والے۔ دیکھیے نماز میں کیا ملے گا؟ سب سے اہم مسئلہ یہ ہے، نماز اس قبلت ما سواہا، اگر نماز قبول ہو گئی تو سب کچھ قبول ہو گیا، اور اگر نماز رد ہو گئی تو سب کچھ رد ہو گیا۔ لوگ کہنے لگے ہم سے کہ صاحب تاجران خون حسین ہیں، بھائی ذاکرین پر ایک بہت بڑا اعتراض یہ بھی ہے کہ تاجران خون حسین ہیں، یہ مجلس پڑھتے ہیں تو پیسے لیتے ہیں، پیسے دیے کس نے، ہدیہ دیا کس نے؟ سب سے پہلے ذکر حسین کا ہدیہ دیا معصومین نے خود، جناب دیبل سے مرثیہ پڑھوایا، امام علی رضا نے اپنی شال عزا اتار کے دی۔ بھائی دیکھیے ہدیے کی بھی قیمت ہوتی ہے، معصوم اپنا لباس دیبل کو دے رہے ہیں، توجہ فرمائیے گا۔ اب مسئلہ کیا ہے کہ صاحب نماز پڑھانے کی اجرت لی جا رہی ہے، ذرا غور کیجئے گا صاحب۔ اور یہ ہے کہ صاحب مجلس میں کیا ملے گا، میں نے پلٹ کے پوچھوں کہ نماز میں کیا ملے گا، پہلے کچھ یہ بتائیے کہ ملے گا کیا، تب نماز پڑھیے۔ پہلے تو سیدھا سیدھا حساب کتاب ہو جائے کہ صاحب مل کیا رہا ہے اور جا کیا رہا ہے۔ دیکھیے سورہ حمد واجب ہے نماز میں یا مستحب ہے؟ یہ دونوں حالتیں ہیں، سورہ حمد یا واجب ہے یا مستحب ہے؟ اور سورہ حمد میں کیا دعا ہو رہی ہے؟ پروردگار ان کے راستے پر چلا جن کے راستے پر تو نے نعمتیں نازل کی، الذین انعمت علیہم، امتحان کی منزل ہے نا، نماز پڑھ رہے ہیں آپ تو ان کے راستے پر، راستے دو ہیں، ایک راستہ ان کا جن پر نعمتیں نازل ہوئیں، ایک راستہ ان کا جن پر غضب نازل ہوا۔ جن پر نعمتیں نازل ہوئیں وہ ہے تولائی، اور فرما رہے ہیں یعنی جن کے اوپر، اور جن کے اوپر بربر ہو رہا ہے وہ راستہ الگ جا رہا ہے۔ راستے ہمیشہ دو ہیں، دیکھیے پہچان کے چلنا ہے، ہاں ایسا نہ ہو کہ یونٹی کے چکر میں راستے ملا دیے جائیں، یہ غلطی نہیں ہونی چاہیے، یہ دھوکہ نہیں ہونا چاہیے۔ قرآن کہہ رہا ہے اب نعمتیں کس کے اوپر نازل، بھائی انسان پوری نماز پڑھے، مثال کے طور پہ ایک بات کہہ رہا ہوں، پوری نماز ختم ہو جائے اس کو یہ بھی نہ معلوم ہو کہ کس کے راستے کی طرف اس نے دعا مانگی ہے، بھائی خدا سے دعا ہی کا نام، صلات کے لفظی معنی دعائیں، لفظی معنی صلات کے دعا ہیں، دعا اللہ سے پکارنا، اللہ سے مانگنا، اللہ سے گفتگو کرنا۔ پروردگار اس کے راستے، ان کے راستے پر چلا کہ جن پر تو نے اپنی نعمتیں نازل کیں۔ اب پوچھئے قرآن سے کہ کن پر نعمتیں نازل ہوئیں، تو سورہ مریم نے آواز دی، اولئک الذین انعم اللہ علیہم من نبیین من ذریت آدم، وہ جن پر اللہ نے نعمتیں نازل کیں وہ انبیاء تھے ذریت آدم میں،
بھائی غور فرما رہے ہیں آپ، وہ کون لوگ تھے؟ وہ انبیاء تھے ذریت آدم میں. تو نماز کیا ہے؟ ان کے راستے کی طرف دعوت دی جا رہی ہے نماز میں، کہ جو انبیاء تھے. تو نماز میں کون شامل ہوا؟ بھائی ذرا بول کے سنیں گے تو مجھے بھی سمجھ میں آئے گا کہ میری بات پہنچ رہی ہے. ایک صلوات پڑھیں محمد والا. غور فرما رہے ہیں کس کا راستہ ہے نماز؟ نماز بھائی ہم کہہ رہے ہیں نا آدم اللہ علیہم من نبیینا من ذریت آدم، پروردگار ان کا راستہ. قرآن کہہ رہا ہے جن پر ہم نے نعمتیں نازل کیں وہ انبیاء تھے. اور کس پر نعمت نازل ہوئی؟ وممن حملنا مع نوح، توجہ فرمائیے گا، جن پر نعمتیں نازل ہوئی ہیں وہ کہ جو نباب نوح کے ساتھ کشتی میں تھے، ادھر ادھر نہیں تھے، پہاڑ کی چوٹی پہ نہیں تھے. بیوی پر نعمت نازل نہیں ہوئی ہے. وہ ممن حملنا مع نوح، حملنا حملنا بھائی اردو میں بھی کہتے ہیں نا حمل، حمل کے معنی اٹھانا، جن کو کشتی اٹھائے ہوئے تھی، جو نوح کے ساتھ تھے. نماز کن کے راستے کی طرف دعوت دے رہی ہے؟ جو نبی تھے یا وہ کہ جو نوح کے ساتھ تھے؟ ایسے ویسوں کی طرف دعوت نہیں دے رہی ہے. پتا یہ چلا کہ نماز ان کا راستہ ہے، نعمتیں اس راستے پہ نازل ہوئیں جو نوح کے ساتھ کشتی میں تھے. ارے اب بھی نہ سمجھ میں آیا، جو نوح کے ساتھ کشتی میں ہو نماز ان کے راستے کی طرف بلا رہی ہے. وہ اتنے محترم اور مقدس تھے جو نوح کا ساتھ دے، جب وہ ایسا ہے جو محمد کا ساتھ دے وہ کیسا ہوگا؟ ایک صلوات پڑھے محمد و آل محمد. بہت شدت سے احساس ہے، آٹھ دن تو میں ڈسٹرب نہیں ہوا، لیکن آج آخری مجلس میں خوب جس کو جہاں بھیا جگہ ملے وہیں بیٹھ جائے، ہاتھ جوڑ کے عرض کر رہا ہوں، کیونکہ کبھی کبھی گفتگو کا خون ہو جاتا ہے. اور جو لوگ علم سجا رہے ہیں ہاتھ جوڑ کے، دس برس برا نہ مانیے گا مگر تھوڑا سا احتیاط سے کام کیجئے، کیونکہ مجلس مجمع سننے آیا ہے، مجلسی نہ ہو پائے سب کچھ ہو تو فائدہ کیا ہو. یہی میں شب عاشور کی مجلس کے لیے کوشش کرتا ہوں کہ مجلس ہو جائے، کما کم لوگ لگاتے ہیں مجلس زیادہ لوگ سنتے ہیں، اور کبھی کبھی کما لگانے والے آگے کھڑے ہو کے کمائیں پہلے نکال لیتی ہیں اور پیچھے والے سمجھتے ہیں کہ ہمیں لگ نہ جائے، وہ مجلس ڈسٹرب ہونے لگتی ہے. کس کا راستہ ہے نماز؟ ممن حمل نہ مانو ہی، بات میری واضح نہیں ہو پائی. ان کا راستہ کہ جو جناب نوح کے ساتھ تھے. بھائی جب نوح کے ساتھ ہی ایسے ہیں، نوح کے ساتھی جب ایسے ہیں، ممن حمل مع نوح، جو نوح کے ساتھ کشتی میں تھے، جب وہ ایسے ہیں کہ جس نے 50 برس نبی کا ساتھ دیا ہو. بھائی دست ادب جوڑ کے کتنوں نے کلمہ پڑھا تھا جو نوح کے ساتھ کشتی میں تھے؟ کتنوں نے نمازیں پڑھی تھیں جو نوح کے ساتھ کشتی میں تھے؟ سنیے، نمازیں روزے، میں نے ایک دن عرض کیا تھا کہ وہ جو پہاڑ پہ بیٹا آیا تھا جس کے لیے دعا کر رہے تھے، اجتماعی طور پہ جناب نوح دعا کر چکے، اب بیٹے کے لیے الگ سے دعا کر رہے ہیں. پروردگار تیرا وعدہ حق ہے، کیونکہ خدا نے وعدہ کیا تھا جناب نوح سے، خدا نے وعدہ کیا تھا کہ کوئی کافر بچے گا نہیں، کوئی مومن ڈوبے گا نہیں. اب بیٹا ڈوبنے لگا، قدرت وعدہ کر چکی ہے، توجہ فرما رہے ہیں، قدرت نے وعدہ کر لیا کہ کوئی کافر نہیں بچے گا، کوئی مومن ڈوبے گا نہیں، بیٹا ڈوبنے لگا. بھائی آپ کیا سمجھ رہے ہیں؟ یہ امتحان کی منزل ہے. یہاں باپ خواب میں دیکھے تو بیٹے کی گردن پہ چھری رکھ دیتا ہے. بھائی ایک نبی اگر بیٹے کی گردن پہ چھری رکھ دے، دوسرا نبی کسی کافر کے لیے دعا مانگے گا؟ وہ نبی کی نگاہ میں مومن تھا، جب ڈوبنے لگا تب پتا چلا کہ کافر ہے. جب اولاد کا بھروسہ نہیں رہا تو بیوی کا کیا اعتبار کیا جائے؟ مگر لوگ کہتے ہیں کہ نہیں کچھ بھی صحیح ان کی تھی، کچھ بھی صحیح زیادہ نہ کہیے،
یا آپ خوش ہو جائیے ہم نہیں کہیں گے، مگر زیادہ زیادہ نہ ہوئیے ورنہ روزے محشر وہیں پہنچ جائیے گا، کہیں گے جاگے ادھر تھے وہاں کیسے آ گئے، پتھر سے بھی محبت ہوگی نا اسی کے ساتھ اٹھائے جائیے گا۔ ممن حمل نہ مانوئی، 50 برس ابو طالب نے ساتھ دیا ہے، 1-2 برس ساتھ نہیں دیا ہے۔ جو لوگ جناب نوح کے ساتھ کشتی میں سوار تھے، کلمہ پڑھا نہیں پڑھا کسی کو نہیں معلوم۔ کل میں نے آپ کی خدمت میں ایک بات عرض کی تھی، کل کی گفتگو سے ملحق ہو جاؤں، وَخُلِقَ الْإِنسَانُ ضَعِيفًا، ہم نے انسان کو کیسا بنایا ہے؟ کمزور بنایا ہے۔ میں نے کل کہا تھا کہ ہمارے گھر میں جو آتا ہے وہ کمزور ہوتا ہے، انتہائی کمزور ہوتا ہے، ہمارے بچوں کے ہاتھ سے لوگ چیزیں لے لیتے ہیں کہ دیکھو یہ ہاتھ سے ان کے لے لو کہیں توڑ نہ دے، تو جو توڑ دے وہ ہمارے بچے ہیں، جو بنا دے وہ ادھر کے ہیں۔ جناب عیسیٰ علیہ السلام پرندے بنا رہے ہیں، چھوٹے چھوٹے پرندے، مریم کے بیٹے ہیں، کسی ایسی ویسی ماں کے بیٹے نہیں ہیں، جناب مریم مقدس کے بیٹے ہیں جناب عیسیٰ۔ دعا مانگی گئی ہے، نظر مانی ہے کہ میں نظر مان رہی ہوں، معافی بطن محررہ، بیٹیوں کو دفن کرنے والے سماج، اس سماج میں رسول کو بیٹی دی خدا نے، بھائی کیا کمال کی بات ہے۔ یبنا رسول اللہ ہیں حسین، یبنا رسول اللہ ہیں اور بیٹے علی کے ہیں، اس سماج میں بیٹی عطا کی، پھر اس بیٹی کا ایسا احترام کیا کہ اٹھ اٹھ کے کھڑے ہونے لگے۔ بھائی آپ صلوات پڑھتے ہیں نا، کھڑے ہونے کا حکم نہیں ہے، صلوات پڑھتے ہیں نا آپ، کھڑے ہونے کا حکم نہیں ہے صلوات میں، ان اللہ، دیکھیے اللہ نماز نہیں پڑھتا، توجہ فرمائیے، جگہ جہاں ملے وہاں بیٹھیے، جہاں اللہ نماز نہیں پڑھتا، اللہ روزے نہیں رکھتا، ٹھیک ہے نا، اللہ زکوٰۃ نہیں دیتا، اللہ خمس نہیں نکالتا، تو جو کچھ نہیں کرتا ہے وہ کیا کرتا ہے؟ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یہ کام ایسا ہے کہ جس میں خدا آپ کے ساتھ شریک ہے، توجہ فرمائیے گا، خدا آپ کے ساتھ شریک ہے، اتنی عظمت ہے اس عبادت کی، اگر صلوات نماز میں نہ ہو نماز باطل ہے، توجہ فرما رہے ہیں، نماز کھڑے ہو کے اگر پڑھ سکتا ہے انسان، بیٹھ کے پڑھنا جائز نہیں ہے، صلوات کے لیے کھڑے ہونے کا حکم نہیں ہے، اتنی عظمت والی عبادت مگر سب بیٹھ کے پڑھیں۔ اب سوچئے وہ کیا ہوگی جس کے لیے نبوت اٹھ کے کھڑی ہو جاتی ہو، ایک صلوات پڑھیں محمد و آل محمد، اور فرما رہے ہیں جس کے لیے نبی خود اٹھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں، یہ بیٹی آ رہی ہے نبی اٹھ کے کھڑے ہوئے جا رہے ہیں۔ پرندے بنائے جناب عیسیٰ نے، نظر مانی ہے، بھائی تو ماشاء اللہ سے جو لوگ ترقی کر گئے ہیں، زیادہ پڑھ گئے ہیں، جن کے بڑے بڑے مدرسے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ صاحب نظر وز دنانا یہ سب حرام ہے، بدعت ہے، قرآن کہہ رہا ہے کہ جناب مریم کی والدہ نے نظر مانی، نظر مانی، جب بچہ پیدا ہوا تو دیکھا مریم ہے۔ اب دیکھیے مسئلہ کیا ہوتا ہے، جناب مریم کے لائق کوئی کفو نہیں تھا، پیغمبر نے فرمایا کہ اگر علی نہ ہوتے تو سیدہ کا کوئی کفو نہ ہوتا، کوئی کفو نہ ہوتا، کیا انتظام ہے قدرت کا، انتظام و اہتمام کیا ہے قدرت کا، کہ جناب جبرائیل کو بھیجا ہے، جبرائیل آئے، قرآن کہہ رہا ہے فتمثل لہا بشرن سویہ، پیکر بشری میں آئے، پیکر بشری میں جب نور کا فرشتہ آیا مریم نہیں پہچان پائی، جب جبرائیل آئے ہیں جناب مریم کے پاس، پہچان نہیں پائی جناب مریم، کہنے لگی میں اللہ کی پناہ مانگتی ہوں، ان کنت تقیہ، اگر تم متقی ہے میں اللہ کی پناہ مانگتی ہوں، تو کہا مریم گھبراؤ نہیں، آج تک یہ نہ سمجھ میں آیا کہ جب مریم جیسی خاتون ایک فرشتے کو نہ پہچان پائیں، آپ رسول خدا کو کیسے پہچان گئے۔ اور تمثل لہا بشرن سویہ، جب پیکر بشری میں آیا مریم پہچان نہیں پائیں، جناب مریم نے کہا کہ میں اللہ کی پناہ مانگتی ہوں، ان کنت تقیہ، اگر تم متقی ہے، کہنے لگے جبرائیل، اب سنیے گا، کہنے لگے جبرائیل کہ مریم پریشان نہ ہو، میں اللہ کی طرف سے آیا ہوں، کس کی طرف سے آیا ہوں،
اللہ کی طرف سے آیا ہوں، لے او ہبا لکی غلامن زکیا، تاکہ میں تمہیں بیٹا عطا کر سکوں۔ بھیا قرآن ہے دست ادب جوڑ کے، کون کہہ رہا ہے؟ جبرائیل۔ لے او ہبا لکی غلامن زکیا، علماء کرام پڑھتے ہیں، سب یہی پڑھتے ہیں، قرآن میں فرق نہیں ہے، سب پڑھ رہے ہیں۔ لے او ہبا لکی غلامن زکیا، جبرائیل کی یہ حیثیت ہو گئی کہ مریم جیسی خاتون کو عیسیٰ جیسا بیٹا عطا کریں۔ آپ کی سمجھ میں آ گیا کہ جبرائیل بیٹا دیں، آپ نے قبول کر لیا، جبرائیل عیسیٰ جیسا بیٹا دیں۔ ہم نے پڑھا حسین نے راہب کو اولاد دی، خدا کی قسم، کہنے لگے یہ بات ہماری سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، یہ بات ہماری سمجھ میں نہیں آ رہی ہے۔ کیوں نہیں سمجھ میں آ رہی ہے؟ کیونکہ خدا نے نہیں دیا، اسی لیے تو نہیں دیا کہ حسین دیں۔ بھائی ہم کو بھی تو سمجھانا ہے، ہمیں بھی تو درد دینا ہے نا، اسی لیے تو فطرس کے بالوں پھر چینے تھے تاکہ وہ عطائے حسینی دیکھ لو، اسی لیے تو ہر سے لجام فرس پہ ہاتھ ڈلوایا تھا تاکہ دیکھو کہ ہم کیسے لجام فرس تھامنے والے کو علیہ السلام بناتے ہیں۔ بھائی جو ان کا راستہ روکے گا اس کے راستے بند ہو جائیں گے۔ لے او ہبا لکی غلام زکیا، کون کہہ رہا ہے؟ جبرائیل کہہ رہے ہیں، اب بالوں پر عطا ہو رہے ہیں۔ کس کو بالوں پر عطا ہو رہے ہیں؟ بیٹے عطا ہو رہے ہیں، بیٹے، سات بیٹے، ایک دو بیٹے نہیں۔ اور حسین بیٹھے ہیں نبی کے دوش پہ، اور وہ مانگنے والا مانگ رہا ہے، آیا تھا نبی سے مانگنے، لیکن جب دیکھا نواسا دے رہا ہے تو کہنے لگا کچھ اور دیجئے، حل من مزید، حل من مزید، حل من مزید۔ ہے عیسائی، علامہ اقبال نے کہا ہے مسلمان ایسے جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود۔ بھائی دست ادب جوڑ کے، کل بھی میں نے عرض کیا تھا کہ بھائی یہ ناز واز نہ کیجئے کہ ہم امت مسلمہ ہیں، آپ وی آئی پی نہیں ہیں، کی وفا تو نے محمد سے تو ہم تیرے ہیں۔ بھائی کبھی کبھی غیروں نے ایسا کردار عطا کیا ہے، وہ بیٹے مانگ رہا، اس کو اتنا یقین ہے، کہنے لگا فرزند رسول میں فلاں جگہ رہتا ہوں حلب میں، اگر آئیے گا تو میرے گھر ضرور آئیے گا۔ اس کو بھی یقین ہے کہ جو اولاد دے سکتا ہے وہ گھر بھی آئے گا، یہ راستے میں چھوڑنے والا نہیں ہے، اس کو یقین ہے۔ یہ نہیں پوچھ رہا ہے کہ اللہ فرزند رسول کب ہوں گے بیٹے، کیا ہوگا۔ دیکھیے عشق کی جو منزلیں ہوتی ہیں نا، بس سنیے گا، عشق کی جو منزلیں ہوتی ہیں وہ الگ ہوتی ہیں۔ کبھی کبھی عقل انسان کی جو ہوتی ہے وہ کہتی ہے یہ کرو، اور اس کی محبت کا جذبہ کہتا ہے یہ کچھ اور کرو۔ اس کی مثال میں دوں گا، اگر میں یہ بات کہہ رہا ہوں تو اس کی مثال میں دوں گا۔ بھائی کیا شریعت اسلامی میں کوئی صاحب اپنے بیٹے کی انگلی کاٹ سکتی ہے؟ بتائیے گا، شریعت اسلامی میں کوئی اپنے اولاد کی انگلی کاٹ سکتا ہے؟ نہیں کاٹ سکتا، جائز نہیں ہے، اولاد کی انگلی نہیں کاٹی جا سکتی۔ ابراہیم کیا کر رہے ہیں؟ بیٹے کی گردن پہ چھری رکھ رہے ہیں۔ جب ہم کو شریعت معلوم ہے، وہ تو خلیل خدا ہیں، وہ عشق کی منزلوں میں ہیں۔ بھائی عقل کہہ رہی ہے، عقل کہہ رہی ہے کہ آگ سے دور رہو، اور عشق کہہ رہا ہے نارے نمرودی میں کود جاؤ۔ جبرائیل آئے ہیں، اللہ کی مرضی سے آئے، اپنی مرضی سے نہیں آئے جبرائیل، اور آ کے کہنے لگے اے خلیل خدا ہم مدد کریں۔ کہا جبرائیل اما من کا فلا، ہمیں تمہاری مدد کی ضرورت نہیں ہے، جس کو مدد کرنا چاہیے ہو وہ یعلم حالی عن سوالی، وہ میرے حال کو میرے سوال سے بہتر جانتا ہے۔ جبرائیل آئے ہیں اللہ کی مرضی سے، جناب ابراہیم یہ بھی تو کہہ سکتے تھے جبرائیل ایسا کرو آگ بھی گلزار کر دو، ان سب کو جلا دو، تاکہ سب کو یہ پتا چل جائے کہ حق پہ ہم ہیں، نمرود باطل پہ۔ لیکن عشق کی منزل یہ ہے کہ غیر خدا سے سوال نہیں کیا۔ خدا کی قسم جب ہم ماتم کرتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں کہ صاحب یہ ہاتھ تو دوسرے کے سینے پہ ماریے، یہ تو آپ آگ پہ چل رہے ہیں، یہ کیا بات ہوئی، یہ اپنا خون کیوں نکال رہے ہیں؟
اور دو چار لوگ جو چھچورے ہوتے ہیں, ارے کہہ دیا آپ تو بھائی سن لیجئے, بلڈ ڈونیشن کرنے لگے. آپ کیجئے بلڈ ڈونیشن, یہ 365 دن آپ کہاں رہتے ہیں؟ غور کر رہے ہیں آپ؟ کہنے لگے نہیں نہیں صاحب, اپنے ہاتھ سے اپنے آپ کو اذیت دینا یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی, اپنے ہاتھ سے خود کو اذیت نہیں دینا چاہیے. آپ سمجھ ہی نہیں پا رہے ہیں, قرآن پڑھیے. آپ ہم کو شریعت سمجھا رہے ہیں, ہم آپ کو عشق سمجھا رہے ہیں. ذرا بول کے سنیے گا خدا کی قسم, شریعت کہہ رہی ہے بیٹے کی انگلی بھی نہ کاٹنا, عشق کہہ رہا ہے بیٹے کی گردن پہ چھری رکھ دو. اور فرما رہے ہیں آپ, شریعت کہہ رہی ہے آگ سے دور رہو, بے خطر کوت پڑا آتش نمرود میں عشق. اقبال ہیں, علامہ اقبال کیا کہہ رہے ہیں, بے خطر کوت پڑا آتش نمرود میں عشق. عشق یہ ہوتا ہے کہ جاؤ اب آگ جلا دے یا نہ جلائے, مگر ابراہیم آگ سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. ارے بس ایک جملہ کہوں اور آپ جیسے چاہے سنیں, زمانہ آج تک منزلت عشق ابراہیمی تو سمجھ نہ پایا, ہم منزلت عشق حسین کیا بتائیں؟ ایک صلوات پڑھے محمد وآل محمد. صاحب یہ بلڈ ڈونیشن بھی ہو رہا ہے, یہاں پہ بال وال لگا کے سب ہو رہا ہے, تو خون جو ہے کسی ملک میں چلے جائیے پہلے وہاں بلڈ کا سیمپل لیتے ہیں, کہتے ہیں 10 دن سے زیادہ رکے ہو خون نکال لیا, کما زنی ہوتی ہے. مطلب آپ یہ سوچئے عبادت کا بدل نہیں ہوتا, عبادت کا کوئی بدل نہیں ہوتا. بھائی آپ سے کوئی یہ کہے کہ بھائی میں نے ظہر کی نماز کے بجائے مناسب یہ سمجھا کہ فلاں جگہ میں یوگا کر لوں, بھائی آپ کاہے کو کاہے سے ملا رہے ہیں؟ لوگ کہیں گے صاحب کیوں سٹھیائی بھی باتیں کر رہے ہیں, بھائی کہاں یوگا کہاں نماز. آپ کو یوگا کرنا ہے صاحب آپ کیجئے, آپ اس کو نماز سے کیوں ملا رہے ہیں؟ ویسے ہی آپ کو بلڈ ڈونیشن کرنا ہے کیجئے, آپ اس کو کما زنی اور زنجیر زنی سے کیوں ملا رہے ہیں؟ بعد میں خون کا بھی نہیں پتا ہے, وہ تو کہنے لگے کہ خون ضائع ہو گیا. بس یہیں پہ آپ دھوکہ کھا جاتے ہیں, عقیدہ نہیں صحیح ہے نا. ارے عقیدہ ٹھیک نہیں ہے, سوچتے ہیں کہ تبرک لیا تو پیسہ برباد ہو گیا, یہ انویسٹمنٹ ہے, یہی تو وہاں کام آئے گا. من یعمل مثقال ذرۃ شرا یرہ, یہ ہے قرآن. وَمَنْ يَعْمَلَ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى, جو ذرہ برابر خیر کرے گا ذرہ برابر وہ روز محشر خیر دیکھے گا, اور جو ذرہ برابر شر کرے گا وہ روز محشر شرارہ دیکھے گا. غور کر رہے ہیں آپ, یعنی ضائع کر دیا, ضائع نہیں ہوا ہے. ایسی باتیں کر کے آپ اپنی زندگی ضائع کر رہے ہیں, ضائع نہیں ہوتا. یہ خون جو بنا میں حسین نکلتا ہے اور وہ جو بلڈ بینک میں جاتا ہے اس کا کیا ہوتا ہے؟ وہ تو بیچا جاتا ہے, وہ تو کسی کم مطلب محتاج انسان کو, دیکھیں فری میں تو کسی کو کچھ ملتا نہیں ہے, فری میں تو کسی کو کچھ نہیں ملتا. اپنے پیسے بھی بینک سے نکالنے جائیے تو کتنا جھکایا جاتا ہے کہ لائن میں لگیے ہو, کل آئیے ہو, پرسوں آئیے ہو, بینک بند ہو گیا. لیکن معاملہ کیا ہے, وہی جو میں نے کہا نا, عقیدہ کیونکہ نہیں صحیح ہے, لہٰذا آپ یہ باتیں, یہ عشق کی باتیں آپ سمجھ نہیں پائیں گے. یہ حسین کے نام پہ خون نکالنا, آگ میں کود گئے ابراہیم علیہ السلام, آگ میں کود گئے ابراہیم. ہم آگ میں جاتے ہیں
نام حسین لے کر کسی کا پاؤں واؤں نہیں جلتا ہے. اللہ جانے کیا نام اثر ہے اس نام میں, اللہ جانے کیا اثر ہے. وہاں ابراہیم کے لیے کہا جا رہا ہے آگ ٹھنڈی ہو جا, سلامتی بن جا. صرف ٹھنڈا ہونا کافی نہیں ہے, ٹھنڈک بھی نقصان پہنچاتی ہے. سلامتی بن جا ابراہیم کے لیے. امام کا نام ایسا ہوتا ہے کہ آگ جلنے نہیں دیتی. نام ایسا ہوتا ہے, جب ہم نام حسین لے کے آگ سے گزرتے ہیں تو خدا کی قسم آگ ہمیں جلاتی نہیں ہے. یہ قربانی کے جذبے ہم کو کہاں سے ملے, یہ درس ہم کو کہاں سے ملا, کربلا سے. قربانی سیکھی ہم نے کس سے؟ ابو طالب سے. اول درس گاہ ابو طالب ہیں. معاف کیجئے گا, یہ جو لمبی لمبی باتیں ہوتی ہیں نا کہ صاحب کلمہ کلمہ کلمہ, امتحان روز محشر امتحان, ایمان والا ہونا بھی کافی نہیں ہے. قرآن کہہ رہا ہے آزمایا جائے گا, ٹیسٹ ہوگا کہ بھائی کہاں سے لائے ہو, کیا لائے ہو. ولایت علی کے بغیر, میں نے پہلے دن کہا تھا, سب کچھ بیکار ہے. پہلا جھگڑا جو ہوا ہے وہ خلافت پہ ہوا ہے. شیطان بھڑ گیا کہ پروردگار اس کو سجدہ نہیں کروں گا. ہزاروں سجدے کر چکا ہے, زوئے زمین پہ کوئی خطہ نہیں ہے جہاں شیطان نے سجدے نہ کیے. لعین اور عجیم بنا کے نکالا گیا ہے. جناب مریم کو بیٹا ملا, کہا مریم اب لے کے جاؤ. جناب مریم نے کہا لوگ میری عصمت پر سوال اٹھائیں گے. کہا مریم یہ ہماری نشانی ہے, اس کو چھپاؤ نہیں, اجاگر کرو, لوگوں کو دکھاؤ کہ یہ آیت اللہ ہے. خدا کی قسم صرف ہونا کافی نہیں ہے, دکھانا بھی کافی ہے. اب سمجھ میں آیا غدیر کے میدان میں ہاتھوں پہ اٹھا کے دکھایا کیوں؟ صرف دکھانا کافی نہیں ہے. جعل اللہ علماً, اللہ نے علی کو علم بنا دیا. زید شہید سے کسی نے پوچھا کہ کیا بیٹھے بیٹھے نہیں کہہ سکتے تھے من کنتو مولا ہو فاز علی ان مولا؟ کہا نہیں, ہاتھوں پہ دکھانا ضروری تھا. کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ اللہ نے علی کو علم بنایا ہے. روز قیامت تک علی کو دیکھتے رہیے, اپنا قبلہ صحیح کرتے رہیے. وہاں سے ہٹ جائیے گا تو پھر معاملہ ختم ہے. وہی جو برادر ابھی پڑھ رہے تھے کہ دیکھ کر سجدوں کے مفتی کو یہ خالق نے کہا ہم نے کیا تم سے منگایا تھا, یہ کیا لے آئے. سب کچھ لے کر آئے انسان اور وہی نہ لائے. بس میں آخری بات عرض کر رہا ہوں, سب کچھ لے کر آئے. بھائی سب کچھ کیا تھا اصحاب کرام رضی اللہ تعالی عنہم, سن لیجئے, سنتے تو آپ اللہ جانے کیا کیا ہیں, سن لیجئے. سب کچھ کیا, بہت اچھا کردار تھا, ساری باتیں تھیں. ایک حج ہوتا ہے بھائی انسان انفرادی طور پہ جا کے کرے, ایک حج ہوتا ہے جو رسول کی قیادت میں کیا جائے, رسول کی قیادت میں نمازیں پڑھی جائیں. کیا عظمت ہے خدا کی قسم, رسول آگے ہیں بھائی, دو رکعت کا ملا اور. اب میں کوئی ایسی نہیں کہنا چاہتا, روایت میں ہے کہ ایک جہنمی کو اٹھا کے جنت میں ڈال دیا گیا. یہ ہمارے مذہب کی کتاب میں نہیں ہے, ایکسپورٹیڈ مال ہے. پہلے سمجھ لیجئے, دو رکعت کے ملا کو ایک جہنمی کو اٹھا کے جنت سے ٹرانسفر ہوا, اس کا جنت میں. جہنم سے ٹرانسفر کہاں ہوا؟ جنت میں. اب سب پریشان ہو گئے کہ بھائی یہ کیا ہوا, یہ وہاں جہنم میں تھا, یہ تو اہل جہنم میں تھا, یہ جنت میں کیسے آ گیا؟ تو آواز قدرت آئے گی کہ آج اس کے بیٹے نے دو رکعت نماز کی امامت فرمائی ہے. غور کیا آپ نے, سنی آپ نے حدیث, یہ وہاں سے لایا ہوں, دو رکعت نماز کی امامت فرمائی ہے. بس سبحان اللہ ماشاء اللہ ثم ماشاء اللہ, جب دو رکعت نماز پڑھانے والا ایسا ہے تو امام المتقین کیسا ہوگا؟ میں جب اس کا باپ جنت میں جائے گا تو معاذ اللہ علی کے باپ کے لیے یہ کیسے سوچ لیا. بھائی دو رکعت نماز پڑھائیے تو ماشاء اللہ ٹرانسفر ہو رہا ہے,
اور علی کے باپ کے لیے کیا کہہ رہے ہیں کہ وہ تو جہنم میں جائیں گے. سن لیجئے آپ, سن لیجئے. اب وہ فلاں, بہرحال کچھ صحیح ان کی تھیں, قرآن گواہی دے رہا ہے نا. دو بیویاں نبیوں کی, سنیے, میں نے پہلے بھی پڑھا ہے پھر پڑھ رہا ہوں کہ کہیں کسی نے مقالے میں لکھا ہے کہ بس اب چھوڑیے, اب اس کی میں بات نہیں کروں گا ورنہ بات تلخ ہو جائے گی. دو نبیوں کی بیویاں ایسی ہیں جو جہنم میں جائیں گی, یہ روایت نہیں ہے, یہ ہے قرآن. جناب نوح کی بیوی اور جناب لوط کی بیوی, یہ دونوں جہنم میں جائیں گی. کس کی بیویاں ہیں, ادھر ادھر کا معاملہ نہیں ہے, بیویاں ہیں, سمجھ رہے ہیں آپ. بیویاں جہنم میں جائیں گی, نبی کی قربت فائدہ دے گی نہیں دے گی. دیکھیے جھگڑا ہوا, لڑائی ہوئی, نبیوں سے لڑیں, بھائی سب لڑتے ہیں, مگر اگر وہ نبی اللہ ہو اور اللہ کا ولی ہو تو معاملہ ہے خراب. سب کے گھر کے جھگڑے جھگڑے جو ہیں وہ دب جاتے ہیں. اللہ نے قرآن میں لکھ دیا کہ یہ جھگڑا ہوا, یہ دونوں جہنم میں جائیں گی. کانتا تحت عبدین میں نبادنا صالحین فخانتا ہما, کیوں جائیں گی جہنم میں؟ کیونکہ یہ دونوں ہمارے عبد صالح کی اندیت میں تھیں, انہوں نے خیانت کی. اگر باتیں یہاں پہ ختم ہوتی تو لوگ کہتے ہیں کہ بھائی سب کے گھر میں جھگڑا ہوتا ہے, نبی تو ہم جیسا ہے, ہماری بیوی سے بھی ہمارا جھگڑا ہوتا ہے, تو کیا جہنم چلی جائیں گی وہ لڑنے کی وجہ سے؟ آیت آگے بڑھ گئی, ادخل النار مع الداخلین, قیامت کا منظر کھینچا گیا کہ دیکھو جو تم نے خیانت کی ہے نا ہمارے انبیاء سے, اب جہنم میں جاؤ, مگر دیکھو اکیلے نہ جانا, جہنم میں تم دونوں جہنم میں جاؤ. ادخل النار مع الداخلین, دونوں جہنم میں جاؤ اور اپنے ساتھیوں کو ساتھ لیتی جانا. بھائی محرم محرم بھائی سمجھ رہے ہیں آپ, ساتھ والے بھی ہیں اور بھی ٹیم ہے, اکیلا معاملہ نہیں ہے, جمع کا صیغہ ہے, کم سے کم تین ہیں. اب وہ تیسری کون ہے؟ بھیا مجھے نہیں پتا, بڑے گھروں کے جھگڑے میں ہم نہیں پڑتے, اتنے بڑے گھر کا معاملہ ہے ہم سے کیا مطلب. اب یہ آپ بتائیے بھائی گیارہ میں سے کون سی تھیں جو ان دونوں کے ساتھ تیسری بن کے گئیں؟ مع الداخلین, کم سے کم تین ہیں, دو تو وہ ہیں, یہ تیسری کون ہے؟ بھائی معاذ اللہ, ابو لہب تو ساتھ جائے گا نہیں نبی کی بیویوں کے, پردے وردے کا بھی تو لحاظ ہوگا. اور فرما رہے ہیں کوئی خاتونی ہوگی ساتھ میں, بھائی اسی لیے تو بھائی سے اٹھوایا تھا, اس پہ وہ چیخنے لگیں کہ علی نے کسی نامحرم کو بھیج دیا, انہوں نے کہا بدبخت چپ ہو میں تمہارا بھائی ہوں. تو آپ دیکھیں ولی اللہ جب اتنا خیال رکھ رہا ہے تو اللہ کتنا خیال رکھے گا, کمپینین تو ساتھ ہونا چاہیے نا, صحیح آدمی تو ساتھ ہونا چاہیے, صحیح خاتون تو ساتھ ہونا چاہیے. ادخل النار مع الداخلین, جہنم میں جاؤ جہنمیوں کے ساتھ. دیکھیے قربت وربت کسی کو فائدہ نہیں دیتی, قربت فائدہ نہیں دیتی, نیت فائدہ دیتی ہے. جناب خدیجہ جیسا کردار ہے تو بسم اللہ, اور اگر معاذ اللہ ایسا ویسا کردار ہے کہ نبی کہہ رہے ہیں کتے بھونکیں گے, ارے اللہ اکبر. بھائی یہ کام اسلام میں نہیں ہوتے تھے, بس میں گفتگو ختم کر رہا ہوں, یہ کام اسلام میں نہیں ہوتے تھے, اللہ جانیں گے انسپریشن کہاں سے ملی. بھائی میں نے کہا تھا نا کہ ڈھول بجا کے یزید کی دادی نے چندہ کیا تھا, اور قرآن کیا کہہ رہا ہے کہ دیکھو ازواج رسول گھروں میں رہنا, گھروں سے باہر نہ نکلنا, لا تبرج نہ تبرجن جاہلیت الاولا, دیکھو یہ جو جاہلیت کا طریقہ یہ تم نہ اپنانا, گھروں میں رہو, گھر سے ان کو. اب وہ ظاہر ہے کہ ماحول و حالات و معاملات ایسے تھے کہ نکلنا پڑا, اب مجبوریاں تھیں. اب وہ چھوڑی ہٹائیے, وہ بڑے گھر کی باتیں کرنے سے کوئی فائدہ نہیں, وہ نکلنا پڑا, ان کو کچھ نہ یاد آئے. بھائی کتوں کا رول بہت اہم ہوتا ہے کبھی کبھی,
آپ کو اس کو فالتو کا جانور نہ سمجھ لیے گا، بڑا اہم رول ہوتا ہے. وہ فلاں محب کے مقام پہ کتے بھونکے، جب کتے بھونکے تب ان کو حدیث یاد آئی. یعنی نہ کتے بھونکتے، نہ حدیث یاد آتی، نہ رسول یاد آتے، معاذ اللہ. آپ غور فرما رہے ہیں، وہاں مقام حواب پہ کتے بھونکے، لڑنے کے لیے لشکر کس سے جا رہا ہے؟ ولی خدا سے. کس سے لڑنے جا رہا ہے؟ ولی خدا سے. خدا کی قسم اونٹ کو بھی جلوایا ہے امیر المومنین، اونٹ کو بھی جلوایا. کہا یہ ناقہ نہیں ہے، یہ شیطان ہے. اور سنیے سنیے، بتا دوں. ارے آپ جانتے ہیں میں کیا بتاؤں گا، میں کیا بتاؤں گا. ایک مسجد کو بھی رسول نے گروایا، نہ فقط گروایا جلوایا بھی. مسجد ضرار کیا ہوتا تھا وہاں؟ رسول کی مخالفت کا محاذ قائم کیا گیا تھا، علی کی مخالفت ہوتی تھی، کیونکہ لڑتے رسول نہیں تھے، لڑتے علی تھے. مسجد گروا دی، جلوا دیا. رسول نے بتایا کہ دیکھو، جہاں ہمارے ولیوں کی مخالفت ہو وہ مسجد مسجد نہیں ہوتی. اور فرما رہے ہیں جلوا دیا. اب جیسے ان کو انسپریشن وہاں سے ملی، ہم کو انسپریشن پیغمبر سے ملی. ہم سمجھ گئے کہ بھائی جہاں سے مخالفت ہو وہاں آگ لگا دینا چاہیے. یہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ ہم کوئی معاذ اللہ جو ہے وہ ہم راوڑ جلا رہے ہیں. یہ ہم نے بھی سیکھ لیا، مسجد گروائی ہے رسول نے. اللہ نے حکم دیا خبردار اس مسجد میں داخل بھی نہ ہونا. وہ امیر المومنین کا جملہ یاد ہے آپ کو، یہ تو نہیں بول رہا ہے، تیری زبان سے شیطان بول رہا ہے. مسجد میں آدمی گفتگو کر رہا ہے، بیٹھا مسجد میں، علی کہہ رہے ہیں لقد سلک شیطان و علی لسانے، کہ تو نہیں بول رہا ہے، تیری زبان سے شیطان بول رہا ہے. ہر وہ جگہ جہاں سے آل محمد کی مخالفت ہو اس کی حیات کو نہ دیکھیے گا. لباس میں خنجر چھپائے ہوئے حاجی بھی ہیں، ابن ملجم بھی ہے، مسجد کوفہ میں مسجدیں منحوس بھی ہوتی ہیں. اب یہ کبھی اور میں عرض کروں گا، مسجدیں منحوس بھی ہوتی ہیں. سات مسجدوں کو روایات میں منحوس کہا گیا، مسجد منحوس. اللہ کا گھر ہوتی ہے مسجد. بھائی آپ بتائیے، جس مسجد کو گروا دیا رسول نے، جلوا دیا، کیا یہاں وہاں اللہ کا نام نہیں لیا جاتا تھا؟ بھائی جب اللہ ہی کا نام نہ لیا جاتا تو مسجد کیسے کہلاتی؟ وہ مسجد کہلا اس لیے رہی ہے کہ اللہ کا نام لیا جا رہا ہے، لیکن مخالفت کس کی ہو رہی ہے؟ جن کی وجہ سے ذکر خدا ہے. اور فرما رہے ہیں آپ، جن کی وجہ سے ذکر خدا ہے. ذکر خدا کس کی وجہ سے؟ ہماری آپ کی حیثیت نہیں ہے. ہم میں سے کوئی بھی سجدہ نہ کرے اس کو فرق نہیں پڑتا، وہ اور سجدہ کرنے والے ہوتے ہیں. جو ایک سجدہ کرتے ہیں نا، تو شاعر کہتا ہے کہ سجدہ ہے کچھ ٹیخ تلے کا، ان سے ہو تو سلام کرے. پورے گھر کو لٹا رہے ہیں، قربانیاں دے رہے ہیں، پورا گھر لٹا دیا، کچھ نہیں بچا حسین کے پاس. شہزادی زینب نے یہی تو کہا تھا نا، جب بلایا گیا کہ کربلا میں میرا گھر برباد ہو گیا. محرم کی 9 تاریخ آ گئی، فاقہ شکنی کا وقت 4:15 کا ہے، 3:45 کا. کل کیا ترتیب رہے گی؟ نہ یہ سبیلیں ہیں، نہ یہ مجلسیں ہیں. کل یہاں مجلس میں آئیے گا تو یہ فرش بھی نہ ملے گا. کیوں؟ کیونکہ کل شام غریباں ہیں. اب ہم کیا کریں گے؟ اب ہم کریں گے انتظار. جیے تو اگلے برس ہم ہیں اور یہ غم پھرے، جو چل بسے تو یہ اپنا سلام آخر. نبی کا نواسا اکیلا دشت بیابان میں، سر سے پاؤں تک زخموں میں چور ہیں، سر سے پاؤں تک زخموں میں چور ہیں حسین.
اما تاسوا فحسرا علیہ السلام، عصر کا وقت آیا، عاشور کے دن حسین چاروں طرف سے گھر گئے، نبی محرم کو چاروں طرف سے گھر گئے حسین. اب وہ منزل ہے کہ جہاں 71 لاشیں اٹھا چکے حسین. علی اصغر کو بھی دفن کر دیا، 6 مہینے کے کڑیل جوان کا لاشا بھی اٹھا لائے، غازی عباس کے کٹے ہوئے بازو بھی اٹھا لائے. اب آئے خیمے کے دروازے پر، اے زینب، بے رقیہ، اے ماں کی کنیز فضا، خدا حافظ. اندر سے آواز آئی، بھیا اس طرح سے رخصت نہ ہو، ذرا خیمے کے اندر چلے آؤ. بہنوں نے حلقہ کیا، حسین بی بیوں کے درمیان اس طرح سے رخصت ہوئے جیسے 10ویں کو ہمارے گھر سے تعزیہ جاتا ہے. تھوڑا سا آگے بڑھے، چھوٹے چھوٹے یتیم بچوں نے ابا کا دامن تھام لیا، کہا مولا ہمیں کس کے حوالے کر کے جا رہے ہیں؟ ایک مرتبہ چھوٹے چھوٹے بچوں کا چہرہ دیکھا، آسمان کا رخ کیا، کہا پروردگار بتا میں ان بچوں کو کس کے حوالے کروں. بچوں کو تسلی دی، یتیم بچے. خیمے کا پردہ اٹھایا، حسین زلجنا کے قریب آئے، دائیں دیکھا بائیں دیکھا، زینب آگے بڑھی، کہا بھیا پریشان نہ ہو، عباس نہیں تو کیا ہوا، ہم ہیں. بہن کا سہارا لے کے حسین گھوڑے پہ سوار ہوئے اور گھوڑے پہ بیٹھے، کہا میری نانا کی سواری کے گھوڑے، بس یہ آخری رخصت ہے، اس کے بعد حسین کوئی زحمت نہیں دے گا، کوئی زحمت نہیں دے گا حسین، بس میری قتلگاہ تک مجھے پہنچا دے. گھوڑے کو ایڑ لگائی، زلجنا آگے نہیں بڑھ رہا، گلے میں باہیں ڈال دیں، اے زلجنا بس یہ آخری زحمت ہے زلجنا، اور جب میں شہید ہو جاؤں زلجنا آ کے در خیمہ پہ خبر کر دینا. ایک مرتبہ سر سے سمو کی طرف اشارہ کیا، خدا کسی باپ کو یہ منظر نہ دکھائے. اب جو دیکھا، 4 برس کی بچی گھوڑے کے سمو سے لپٹی ہوئی ہے، بابا مقتل میں نہ جائیے بابا، بابا صبح سے جو گیا وہ واپس نہیں آیا. کہ بابا جب رات آئے گی بابا ہم کس کے سینے پہ سوئیں گے؟ خدا جزائے خیر عطا کرے، میر انیس علیہ اللہ مقامو کہتے ہیں کہ شہزادی نے کہا کہ نیند آئے گی جب آپ کی بو پاؤں گی بابا، میں رات کو مقتل میں چلی آؤں گی بابا. فرمایا نکلتی نہیں سیدانیاں باہر، سینے پہ سلائے گی تمہیں رات کو مادر. وہ کہتی تھی سوئیں گے کہاں پھر علی اصغر، شاہ نے کہا آپ صبر کرو باپ کو دل بھر، شب ہوئے گی اور دشت میں ہم ہوئیں گے بی بی، اصغر میرے ساتھ آج وہیں سوئیں گے بی بی. اس نے کہا بس دیکھ لیا آپ کا بھی پیار، میں آپ سے بولوں گی ناب یا شاہ ابرار، اچھا نہ اگر کیجیے گا جلد آنے کا اقرار، مر جائے گی اس شب کو تڑپ کر یہ دل ابرار، کیسی ہیں یہ باتیں، میرا دل روتا ہے بابا. گھر چھوڑ کے جنگل میں کوئی سوتا ہے بابا؟ شاہ نے کہا آپ صبر کرو باپ کو جانی، کچھ دیتی ہو عباس کو پیغام زبانی، اودے ہیں لب و لال یہ ہے تشنا دہانی، ملتا ہے تو بی بی کے لیے لاتے ہیں پانی، محبوب الہی کے نواسے ہیں سکینہ، ارے ہم بھی تو کئی روز کے پیاسے ہیں سکینہ. آپ کی آوازیں بلند ہو گئی، خدا آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم سرکار سید و شہدا کے. یہ اس کا ماتم ہے کہ جس کی یتیم بچی جب بابا کو یاد کر کے روتی تھی تو شمر تماچے مارتا تھا. ایسے ہی پیاس کا ذکر سنا، کہا بابا اب پانی پی کے کیا کروں گی بابا، چچا عباس بھی یہی کہہ کے گئے تھے بابا، چچا عباس بھی یہی کہہ کے گئے تھے. ہاں بابا جا تو رہے ہو بابا، مگر یاد رکھنا بابا ہم آپ کے سینے پہ سونے کے آدمی ہیں بابا.
رات آئے گی بابا با ہم کو بلا لینا. حسین گھوڑے پہ سوار ہوئے, کہا سکینہ جاؤ خدا حافظ. بہن کو دیکھا, کہا زینب خیموں میں چلی جاؤ. زینب میری دو وصیتیں سن لو زینب, ایک یہ کہ اس بھائی کو نماز شب میں نہ بھولنا زینب, اور دوسری یہ کہ میری بچی کا خیال رکھنا زینب. کیا غربت ہے حسین ابن علی کی, ایک بیٹی در خیمہ پہ منتظر رہی, ایک مدینہ میں منتظر رہی. گھوڑے کو دوڑاتے ہوئے حسین میدان میں آئے, ذوالفقار کو کھینچا, ایسا حملہ کیا حسین ابن علی نے, ایسی جنگ لڑی ہے کہ کربلا کے بعد لوگ خیبر کے واقعات بھول گئے, ایسی شجاعت کا مظاہرہ کیا. فوجیں کوفہ کی دیواروں سے ٹکرانے لگیں, بڑھ بڑھ کے حملے کرتے تو تم نے میرے عباس کو مار ڈالا, تم نے میرے علی اکبر کو مار ڈالا, تم نے میرے اونو محمد کو مار ڈالا, میرے حبیب کو مار ڈالا, میرے سعید کو مار ڈالا. ارے تم اتنے ظالم ہو گئے, تم نے 6 مہینے کے بچے پہ بھی ترس تک ہے. سنیے عزیزان محترم, لڑے حسین, کسی شقی نے آواز دی حسین جوان بیٹے کا واسطہ تلوار روک لو. لاش علی اکبر کی طرف نگاہ کی, کہا تم نے نہ دیکھی جنگ پدر ہے پدر کی جان. جیسے ہی جوان بیٹے کا واسطہ سنا, ایک مرتبہ ذوالفقار سے لہو پہنچا, ذوالفقار سے لہو پہنچ کے ذوالفقار کو نیام میں رکھا, ایک مرتبہ بھاگی ہوئی فوجیں پلٹی, تیروں کی بارش ہو رہی ہے, تلواریں چل رہی ہیں, نیزیں چل رہی ہیں, برچیاں چل رہی ہیں, اور جسے سرزمین کربلا پہ کچھ نہ ملا اس نے ایک مرتبہ جھولیوں میں پتھر مارنا شروع کیے. حسین سر سے پاؤں تک زخموں میں چور ہوتے گئے, سر سے پاؤں تک زخمی ہو رہے ہیں. حسین جسے کچھ نہ ملا اس نے حسین کے زخموں میں ریت گرم کربلا ڈال دی. حسین جھوم رہے ہیں پشت فرش پہ, ایک مرتبہ جعفر جن کی آواز آئی, آقا یہ حکومت آپ کے بابا کا صدقہ ہے, ہم مدد کو آئے. کہا نہیں, سر پہ سایہ محسوس کیا, سر کو اٹھا کے دیکھا, دیکھا جبرائیل, پروں کو پھیلائے, کہا جبرائیل ہٹ جاؤ, میرے اور میرے رب کے درمیان حائل نہ ہو. نجف سے مشکل کشا کی آواز آئی, میرے لال ہم مدد کو آئے. کیا بابا آج نہیں بابا, زانوؤں کے زور سے ایک مرتبہ مدینے کا رخ کیا. اماں اے اماں, آپ نے بلایا تھا اماں, ہم آئے تھے اماں, آپ نے بلایا تھا اماں, ہم آئے تھے اماں, اب ہم بلا رہے ہیں اماں, چلی آئیے. نشیب سے آواز آئی, آ میرے لال میری آغوش میں آ جا. حسین زین سے زمین پہ آئے, راکب دوش نبی خاک میں افتادہ ہے, نہ بچھونا ہے نہ مسند ہے نہ سجادہ ہے, شمر خنجر لیے بالین پہ استادہ ہے. ارے کوئی اتنا نہیں کہتا کہ نبی زادہ ہے. خنجر ظلم کو چمکا کے پکارا دشمن,
بوسا گاہ نبوی کاٹوں میں آپ گردن، بولے شاہ جس میں تو راضی ہو نہیں جائے سخن، حلق یہ حلق نبی ہے یہ بدن ان کا بدن، شمر نے پوچھا تمہیں عذر کوئی اب تو نہیں، بولے شاہ دیکھ لے دروازے پہ زینب تو نہیں، کند خنجر، شمر نے ایک مرتبہ خدا لعنت کرے اپنا زانو رکھا، گلا خشک تھا خنجر کند تھا، خنجر چل نہیں رہا ہے، ضربیں مارنا شروع کی، پہلی ضرب اللہ اکبر، دوسری ضرب اللہ اکبر، تیسری ضرب اللہ اکبر، تیرویں ضرب فرات کا رخ کیا، اے میرے بھائی عباس، عباس سلام الذین